جہانم لا رحمت بن جی آیو آ نبی سائیں جہانم جے لا رحمت آ نبی سے کمرے بے ویٹان دروازو بند کیو تو اکیلا ویٹان رب کے داری جان امت اکیلا دعائیں دا معافی جو گور دروازو بند کیو اندر کمرے میں ویٹان ابو بکر صدیق آیو دروازو کھڑکائیں نبی سے دروازو نہ کھولو عمر فاروق آیو دروازو کھڑکائیں نبی سے دروازو نہ کھولو پوڑو صحابی اچھی اداری وارو سلمان فارسی آیو دروازو کھڑکائیں نبی سے دروازو نہ کھولو صحابہ چیو آنے کیاں گئیو سائنن دروازو نہ تا کھولن سوا کھئیو یا پان میں اما فاطمہ کے دا موقع لیو نبی زیدے نبی سے من دروازو کھولن جدی نیابو کہیو اما فاطمہ نے اما فاطمہ آئی دروازو کھڑکائیں بابا اما تو جی نیانی آئی فاطمہ آئی ہاں یہ جو دروازو کھڑکائیں حضور آیا دروازو کھولیو تو اتھی گئے نیڑتے چونی بیاجن فاطمہ تو جگر جو ٹکڑو آن تو کہ ماں ابو محمد دستو آن مجھا دکھائی لئی سبحان اللہ